نواز میں پل سیرات سے گزروں تو اس طرح گزروں کہ ادھر فرید کھڑے ہو سن لو شاہ امم کے لیے کر دو کر دو کرم مرشد محترم کر دو کر دو کرم سید محترم تم کو بھیجا گیا کرم کے لیے تاجدار حرم کر دو کر دو کرم سید محترم تم کو بھیجا گیا ہے کرم کے لیے میرا پگلا وقت سوار دو مجھ کو نواز دو تیری ایک نگاہ کی بات ہے میری زندگی کا سوال تو بڑا غریب نواز ہے تو بڑا نواز ہے پیش کروں کیا نظر کروں سرکار کسی قابل ہی نہیں کیا پیش کروں کیا نظر کروں سرکار کسی قابل ہی نہیں کچھ پھول عقیدت کے جیرے کچھ پھول عقیدت کے جیرے تربت پہ چڑھانے آیا ہوں تربت پہ چڑھانے آیا ہوں سلطان ہند کی چوکھٹ پر تقدیر بنانے جان آلہ حضرت ہماری جان ہے میرا احمد رضا جی شان ہے میرا احمد رضا جی شان ہے ان کے
مسلک پورا پور ہے، ان کے مسلک پورا پور ہے، بولو آلا حضرت ہماری جان ہے، جان ہے کہ ذکر ان کا کسوٹی بن گیا، ذکر ان کا کسوٹی بن گیا، سنیت کی بڑی پہچان ہے، سنیت کی بڑی پہچان ہے، آلہ حضرت ہماری جان ہے، لگے شائشتے تو یوں لگے جاری حسان کا فیضان ہے، جاری حسان کا فیضان ہے، بولو آلہ حضرت ہماری جان ہے، کیسے آئے جگہ بد عقیدگی، میرے گھر تو کنز ایمان ہے، میرے گھر تو کنز ایمان ہے، آلہ حضرت ہماری جان ہے، میں عبید رضا ہوں جان لو، میں عبید رضا ہوں جان لو، آلہ حضرت میری پہچان ہے، آلہ حضرت میری پہچان ہے، آلہ حضرت میری پہچان ہے، ان کے مسلک پہ جان